मैडम इसके बाद होगा, सब अपनी अपनी बारी पे होगा। आई एम सॉरी जी। बहुत शुक्रिया मैडम चेयरपर्सन। सॉरी नहीं की। हाँ, उनके 5 सिग्नेटरीज थे जरका, उनके 5 सिग्नेटरीज थे तो 5 बात कर सकते हैं। प्लीज सेनेटर साहब, नहीं ये बाद में बात कीजिएगा आप लोग, आपकी बात हो गई। जी जी, सबको अपने अपने वक्त पे मौका मिलना है बस। प्लीज स्टार्ट, आपके पास फ्लोर है, आप शुरू कीजिए। सिंधु साहब तशरीफ रखें आप। जी आप शुरू कीजिए। इन्होंने आइन या कानून को क्या मानना है? पहले तो जो रूल्स ऑफ बिजनेस का जो हलफ उठाया उसको ही मान लें। अपनी बात करना जानते हैं, दूसरों की सुन नहीं सकते। और दूसरी बात यह है, मैं इस पे क्योंकि तौहीन अदालत के मामले पे मैं रिसीविंग एंड पे रहा हूँ, मैं इसका मुतासरा हूँ, मुझे इसमें सजा दी गई है, तो मैं तो यहाँ कोई आपके फाजिल मेंबर बोल रहे हैं, आप लोग अपने हाउस का तौकीर नहीं। आप खानजादा साहब, आप अपने आप को हल्का ना करें, आपको मौका बाद में मिलेगा प्लीज। नहीं, ये आप नहीं डिक्टेशन दे सकती ना मैडम, हर पार्टी ने अपना अपना नाम दिया हुआ है। आप कीजिए जी, आप कीजिए। सेनेटर साहब हौसला करें, बात करें। मैं तो करना शुरू करता हूं, फिर आप उनसे बात। देखिए, गुजारिश ये है कि मैं कोई यहाँ तकरीर नहीं बल्कि अपनी आप बीती सुनाना चाहता हूं कि किस तरह पाकिस्तान में पॉलिटिकल वर्कर्स के साथ सिलेक्टिव तौहीन अदालत के केस लगते हैं, इक्वालिटी का कोई कानून नहीं, और किस तरह खास लोगों को, खास कारकुनों को इसका निशाना बनाया जाता है। पनामा के केस चल रहा था, उसके दौरान मैं अपनी पार्टी को रिप्रेजेंट करने के लिए और अदालत की कार्रवाई देखने के लिए जाया करता था, और यकीनन वहां जाकर जो भी वहां बात होती थी, बाहर आकर मीडिया से बात करता था। I have already said I will give the mic। जो बाद में डिस्कशन के बाद जिसने बात करनी है बेशक करे। ज़ीशान को मैं फाजिल मेंबर को कह चुकी हूँ, अगर आप सुनना नहीं चाह रहे तो मैं कुछ नहीं कर सकती। मैं बार बार कह चुकी हूँ, आप प्लीज़, ये पार्टी डिबेट हो रही है, one person is speaking and affected parties। जी सेनेटर साहब। जी बहुत शुक्रिया। नहीं, बिलाल साहब, पीपल्स पार्टी से हो गई बात, आप बाद में कीजिएगा। जो आप इन पर PTI पे लागू होगा आप पर भी होगा। जी जी, हमारे जो अपोजिशन के फाजल रुकन हैं या अरकान, वो सुन नहीं रहे थे। चेयरपर्सन, मैंने तो यही कहा है कि मैं कोई तकरीर करने खड़ा नहीं हुआ, मैं अपनी आप बीती इस हाउस के सामने रखना चाहता हूं कि एक सियासी कारकुन के तौर पे मैं एक लॉ ग्रेजुएट हूं, एक मिडिल क्लास से एक सियासी कारकुन हूं, किस तरह मुझे इसी तौहीन अदालत के कानून का निशाना बनाया गया, सिर्फ इसलिए कि उस वक़्त के हालात में मैं अपनी लीडरशिप और एक नज़रिए पे खड़ा था। पनामा का केस जब शुरू हुआ तो अदालती कार्रवाई देखने मैं वहाँ जाया करता था, अपनी पार्टी को रिप्रेजेंट भी करता था। अदालती कार्रवाई के बाद यकीनन बाहर मीडिया से सवालों जवाब होते थे, हम अपनी बात करते थे, अपनी राय का इजहार करते थे, और उस वक़्त यानी मेरे तौहीन अदालत के नोटिस से कोई 6 महीने पहले उसी बेंच के एक मोहतरम जज साहब जो रुकन थे, इजाजुल एहसन साहब, उन्होंने कहा कि हम पहले ज़रा वज़ीर आज़म को सॉर्ट आउट कर लें, उसके बाद ये जो बाहर जाके बात करते हैं इनको भी सॉर्ट आउट करेंगे। ये आगाज़ है। और उसके बाद उसके मेरा नोटिस, मैं वो पूरी केस फाइल आपके सामने इस हाउस के सामने रखना चाहता हूं। किस बात पे लिया गया कि एक जलसा आम
جس میں نے تقریر کرتے ہوئے یہ الفاظ کہے کہ ان پی سی او کے ججوں کو نکالو، یہ انصاف نہیں دیں گے، اور بڑے زور سے کہے کہ پی سی او کے جج، کسی لافل جج کا نام یا کسی لافل جج کی میں نے بات نہیں کی، لیکن جن لوگوں نے پی سی او کے حلف مشرف کے ترلے منتیں کر کے، جس میں کھوسا صاحب بھی شامل تھے، ثاقب نثار بھی شامل تھا، اٹھائے تھے، انہیں درد فیل ہوا۔ مجھے توہین عدالت کا نوٹس ملا۔ اس توہین عدالت کے نوٹس میں پورے پاکستان میں کوئی وکیل جو بڑے بڑے نام ہیں، آج وہ جج ہیں، میرا وکیل بننے کو کوئی تیار نہیں تھا، کہ اس لیے کہتے تھے کہ کیس تو بالکل اس میں کچھ نہیں ہے، توہین عدالت تو بنتی نہیں ہے، لیکن ہم عدالت کو ناراض نہیں کر سکتے کیونکہ ان کا موڈ خراب ہے آپ کے بارے میں۔ اس میں وہ جج صاحبان کے میں نام نہیں لینا چاہتا، آج جج ہیں وہ، اور اس صورتحال میں ہماری قیادت نے بات کی آسمہ جہانگیر صاحبہ سے، انہوں نے کہا کہ وہ کیس لڑیں گی، لیکن وہ کیس پیش ہونے سے پہلے اسی فون کنورسیشن میں اس کے گواہ اعظم نذیر تارڑ صاحب بھی ہیں، وہ وفات پا گئی۔ اس کے بعد بھی مجھے 2 تاریخوں پہ کوئی وکیل نہیں ملا۔ میں احسان مند ہوں، یہ ہمارے ہاؤس کے ممبر بھی ہیں کامران مرتضیٰ صاحب، پورے پاکستان میں مجھے کوئی وکیل نہیں ملا، تو انہوں نے کہا چلو میں تمہارے ساتھ کھڑا ہوتا ہوں۔ جناب والا، آپ یہ دیکھ لیں کہ میرے جیسے کے لیے کوئی معافی نہیں تھی۔ چیئرپرسن صاحبہ، پوری دنیا میں توہین عدالت کا قانون جس میں سکینڈلائز کرنا ہے، ریڈیکیول کرنا ہے، یہ مہذب دنیا میں ختم ہو چکا ہے۔ اس والی سائیڈ مہذب ہی ہے، یہ ختم ہو چکا ہے۔ لیکن آج بھی ہم 19ویں صدی کے وہ سارے ہتھ کنڈے صرف اس لیے استعمال کرتے ہیں کہ لوگ اپنی بات نہ کہہ سکیں۔ مجھے بتا دیجئے، یہاں پر بہت سارے وکلا اور ہمارے یہ اپوزیشن سے یہاں پر ہیں، کیا یہ قانون ختم نہیں ہو چکا؟ کس مہذب دنیا میں سکینڈلائز کرنے کا عدالت کو آج بھی توہین عدالت سے اراکین اسمبلی نہیں، کسی عام آدمی کو بھی وہ نوٹس نہیں کرتے، اور یہاں پر چن چن کر نوٹس کر دیا جاتا ہے۔ توہین عدالت تو میرا نہیں خیال کہ میرے جیسے کسی سیاسی کارکن کو سزا دینے سے کوئی عدالت کا وقار بلند ہوگا۔ یہ تو جنہوں نے آئین بنانے والوں کو سزا دیں گے تو وقار بلند نہیں ہوگا، آئین توڑنے والوں کو سزا دینا۔ فیصل واڈا صاحب، میں تو ان کے ساتھ ٹاکنگ ٹرمز پہ بھی نہیں تھا، میرا ان سے اتنا شدید اختلاف ہے۔ میرے اس سائیڈ پہ بھی فاضل رکن بہت سارے موجود ہیں، اور ان کے وہ لوگ بھی جس میں رؤف حسن صاحب اور باقی انہوں نے ریسنٹلی گفتگو کی ہے، وہ زیادہ توہین عدالت کے زمرے میں آتی ہے۔ لیکن میں سیاسی کارکن کے طور پر وہ بزدل نہیں ہوں کہ اپنے مخالفوں کو میں کہوں کہ ٹیکنیکلٹیز کے پیچھے چھپا کر نااہل کیا جائے۔ سیاست کا مقابلہ سیاسی میدان میں ہونا چاہیے۔ اور یہ کہتے ہیں جی پرسنل ایجنڈے پہ بات ہو رہی ہے، کیا پرسنل ایجنڈا ہے؟ یہ جو پارلیمنٹ ہے، کہتے ہیں مدر آف انسٹیٹیوشنز ہے، اس کی توہین کب نہیں ہوئی؟ ہمیشہ ریسٹرین کا مظاہرہ کیا اس پارلیمنٹ نے۔ اس کا وزیر اعظم کو لٹکا دیا جائے، اس کے وزیر اعظم کو اتنی جلدی کسی میونسپل کمیٹی کے کلرک کو نہیں نکالا جاتا جس طرح ہمارے وزیر اعظم کو تاحیات نااہل کر دیا جاتا ہے۔ یہ اس پارلیمنٹ نے ریسٹرین کا مظاہرہ کیا، کوشش کی کہ ایسا تصادم اداروں کے درمیان نہ پیدا ہو
اور موجودہ حالات میں تو بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے. جب یہ صورتحال ہو تو ملک میں لگتا ہے کہ جیسے ادارے آمنے اور سامنے ہیں. چیئرپرسن، میری گزارش اس میں یہی ہے کہ وہ اصول جو درگزر کا ہے، مگنینٹی کا ہے، ریسٹرین کا ہے، عدالت کو اس کو ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے. اور میرا نہیں خیال کہ اس طرح کے نوٹس سے کوئی عدالتی وقار میں اضافہ ہوگا. اور اگر پھر ہم بات ہی کرنے نکلے، ابھی کہا گیا ہے کہ یہ بڑا ہی کوئی پرسنل ایجنڈے پہ بات ہو رہی ہے. کچھ دیر پہلے ہی ایک لیڈر وہ عدالت میں پیش ہوتا تھا، ٹائم صبح 9 بجے کا ہوتا تھا، شام 9 بجے آتے تھے وہ، اور در و دیوار ہلا دیتے تھے. اسلام آباد کا جو جوڈیشل کمپلیکس ہے اس کی کوئی کھڑکی دروازہ نہیں بچا تھا، لیکن توہین عدالت نہیں ہوئی تھی. اسلام آباد تشریف لائے، سپریم کورٹ کے حکم پر تشریف لائے، اور پورے اسلام آباد کی کوئی درخت کوئی چیز نہیں بچی، آگ لگا دی. توہین عدالت آج بھی ادھر ہی پڑی ہے. میں نہیں چاہوں گا کہ وہ توہین عدالت میں سزا ہو، لیکن اس کا یہ بھی نہیں مطلب کہ چن چن کے نوٹس دیے جائیں. میری یہی گزارش ہوگی کہ اس پوری صورتحال میں عدالت اپنا وقار اپنے فیصلوں سے بلند کرے. عدالت اپنا وقار اس کنڈکٹ سے، وہ اصول، وہ قانون جو پوری دنیا میں جس پر لوگ اب کسی قسم کا نوٹس کرتے ہی نہیں ہیں،